إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. معزز حاضرين، آج فقہ الصوم کے مجالس کی آٹھویں کڑی ہے. ہم لوگوں نے جانا کہ ہر عاقل و بالغ مسلمان پر جو مقیم ہو، قادر و مستطیع ہو، مرد ہو یا عورت، روزہ رکھنا اس پر فرض ہے. لیکن چونکہ انسان ہیں، ضرورتیں اور حاجتیں ہو سکتی ہے، کوئی کمزوری ہو سکتی ہے، تو کچھ لوگوں سے کچھ حالات میں روزوں کے تعلق سے کچھ چھوٹ دی گئی. انشاءاللہ آج اس کا ہم تذکرہ کریں گے. اور یاد رکھیں، جتنے احکام شریعت میں ہوتے ہیں اس میں اس قاعدے کو عام طور پہ رکھا گیا، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اللہ تعالیٰ تمہیں آسانیاں دینا چاہتا ہے، تمہیں تکلیفوں میں ڈالنا نہیں چاہتا. تو جہاں پر اللہ تعالیٰ نے روزوں کی فضیلت کے تعلق سے بتایا تو فرمایا کہ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، کہ اگر تم میں سے کوئی مریض ہو یا حالت سفر میں ہو تو اسے اس بات کی چھوٹ ہے کہ وہ رمضان کے دنوں میں روزوں کو ترک کر دے اور بعد کے دنوں میں، دوسرے دنوں میں وہ ان روزوں کو مکمل کر لے. ان میں کچھ لوگ شامل ہیں جن میں سے ایک بیمار شخص ہے. اللہ تعالیٰ نے بیمار کو اس بات کی چھوٹ دی ہے کہ بیمار شخص اپنی بیماری کی حالت میں روزے ترک کر دے اور اچھا ہو جانے کے بعد جتنے روزے چھوٹے ہوں گنتی کر کے ان تمام روزوں کی قضا کر لے. اب بیماری کے تعلق سے، وہ کون سی بیماری ہے جو انسان کو روزے سے چھوٹ دلاتی ہے، اس کے تعلق سے جمہور علماء کا یہی کہنا ہے کہ اگر ایسی بیماری کہ جس بیماری کی حالت میں اگر کوئی بندہ روزہ رکھ لے تو بیماری مزید بڑھ جائے گی، یا پھر وہ بیماری ایسی ہے کہ وہ بڑی تکلیف محسوس کرے گا، نقصان میں رہے گا، گھاٹے میں رہے گا، تکلیف میں رہے گا، تو ایسی بیماری والا اگر کوئی آدمی ہو، کوئی بیمار ہو، تو اسے اس بات کی چھوٹ ہے کہ وہ رمضان کے دنوں میں روزہ چھوڑ کر کے جب تک اچھا نہ ہو جائے روزہ چھوڑ دے، پھر صحت مل جائے تو رمضان میں روزے رکھنے لگے اور جتنے دن چھوٹ گئے ہو اس کی گنتی کر کے دوسرے دنوں میں روزہ رکھ لے. اور ایسی بیماریاں جو ہلکی پھلکی بیماریاں ہوتی ہیں، جیسے کسی کو تھوڑا سا سر میں درد ہو یا زکام ہو، سردی کھانسی ہو، یا کسی کی انگلی میں درد ہو، داڑھ میں درد ہو، یا ہلکے پھلکے درد کہیں پہ بدن میں ہو جو اس کی برداشت کے اندر ہو، تو ایسی حالت میں اسے روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے، اسے روزہ رہ لینا چاہیے تاکہ رمضان کی فضیلت، رمضان کا فضل و کرم، رمضان کی رحمت برکتیں اس سے نہ چھوٹنے پائیں. ایسے معمولی بیماریوں کی وجہ سے شریعت نے اسے چھوٹ بھی نہیں دی ہے کہ وہ روزہ چھوڑ دے، بلکہ اسے روزہ رہ لینا چاہیے.
ہاں اگر کوئی شخص بیمار تھا، بیماری کی حالت میں اس نے روزہ چھوڑ دیا، سو کر کے اٹھا 10-11 بجے یا دوپہر کے وقت، اسے اپنی صحت اچھی لگنے لگی، تو کیا ظہر سے لے کر کے شام تک رمضان کے احترام میں وہ بھوکا پیاسا رہے یا کھائے پیے؟ اس کے تعلق سے علماء کا اختلاف ہے، علماء نے دو مختلف رائے پیش کی ہیں، اور زیادہ راجح قول جیسا کہ ابن عثیمین رحمہ اللہ وغیرہ نے اس کو اختیار کیا ہے کہ جب اسے رمضان میں بیماری کی وجہ سے روزے سے رخصت ملی ہے، وہ روزہ چھوڑا ہے، تو پھر اس کے بعد اسے اس دن کے وقفے میں کچھ گھنٹوں کے لیے کھانے پینے سے رکے رہنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، وہ کھا پی سکتا ہے انشاءاللہ، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص بیمار ہے، بیمار رہنے کے باوجود وہ روزہ رہنا چاہتا ہے، اپنے آپ پہ کچھ مشقت کو ڈالتے ہوئے روزہ رہ لینا چاہتا ہے، تو اس کا روزہ تو صحیح ہوگا، لیکن اسے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ جس طریقے سے اللہ تعالیٰ کو عزیمتوں پر عمل پسند ہے، ویسے ہی اللہ تعالیٰ کو رخصتوں کو اختیار کرنا بھی پسند ہے۔ جب اللہ نے رخصت دی ہے تو رخصت کو اختیار کرے، روزہ چھوڑ دے، اپنے آپ پہ زیادہ بوجھ نہ ڈالے، بعد میں قضا کر لے جب اللہ نے اسے چھوٹ دی ہے، تو اپنے آپ کو خامخواہ تکلیف میں وہ نہ ڈالے۔ مرض بھی دو قسم کے ہوتے ہیں شفا کے اعتبار سے، کچھ مرض ایسے ہوتے ہیں کہ جس سے شفا کی امید یقینی طور پر ہے، بخار آ جائے یا پھر کسی ایسی بیماری کا شکار ہو جو کچھ دنوں میں چلی جاتی ہے، تو ایسے میں انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، روزہ چھوڑ کر کے باقی دنوں میں وہ روزہ مکمل کر لے، اگلے رمضان سے پہلے اس کی قضا کر لے۔ کچھ مرض ایسے ہوتے ہیں کہ جن سے شفا کی کوئی امید نہیں ہوتی، اب آگے وہ شفا پا جائیں، انہیں صحت مل جائے یا روزہ رکھنے کے قابل ہو جائیں، ایسے اگر کسی کو اللہ سلامت رکھے بیماری لاحق ہو کہ آگے کبھی وہ بہتر نہیں ہو سکتے، روزہ رکھنے کی طاقت آگے ان کو کبھی نہیں ہو سکتی، تو ایسے لوگوں کو مکمل چھوٹ ہے کہ وہ رمضان میں بھی روزہ چھوڑ دے، بعد میں بھی قضا نہ کرے، لیکن ان پر یہ ضروری ہے کہ ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا ضرور کھلا دے، یہ اس کے روزے کے چھوڑنے کے بدلے میں فدیہ ہو جائے گا، اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جن سے روزوں کو چھوٹ ہے، جن لوگوں کو روزوں سے چھوٹ ہے، ان میں سے ایک شخص مسافر بھی ہے، مسافر کو اللہ تعالی نے چھوٹ دی ہے، آیت کی صریح دلالت ہے کہ فمن کان منکم مریضا او علی سفر، کہ جو کوئی بیمار ہو یا حالت سفر میں ہو تو روزہ چھوڑ کر کے باقی دنوں میں جتنے چھوٹے ہوں اس کو مکمل کر سکتا ہے۔ لیکن جیسا میں نے کہا کہ یہ رخصت ہے، جس کو جو سہولت ہو رخصت اختیار کر لے، جس کو سہولت ہو رخصت چھوڑ کر کے عزیمت پہ عمل کر لے، تکلیف اٹھا کر کے رخصت کو چھوڑ کر کے اپنے آپ کو مشقتوں میں ڈالنا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ حمزہ ابن عمرو الاسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے پوچھا، اصوم فی السفر، کیا میں سفر کی حالت میں روزہ رکھوں؟ اور ان کو روزے کی کثرت سے عادت تھی، یہ کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا، ان کی حالت کو وہ جانتے تھے، سم ان شئت و افطر ان شئت، اگر تم چاہو تو سفر میں روزہ رکھ لو، چاہو تو روزہ چھوڑ دو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ایسا ہی معنی ایک اور روایت میں جس کو بخاری مسلم نے بیان کیا، انس بن مالک رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ماہ رمضان میں سفر کیا، فلم یعد الصائم علی المفطر ولا المفطر علی الصائم، تو ہم میں سے کچھ روزہ تھے کچھ روزہ چھوڑے ہوئے تھے، جس نے روزہ رکھا روزہ چھوڑنے والے کو اس نے کچھ نہیں کہا، جس نے روزہ چھوڑا روزہ رکھنے والے کو اس نے کچھ نہیں کہا،
تو گویا یہ حدیث اس بات کی ہمیں خبر دیتی ہے، پتہ دیتی ہے کہ سفر ایک رخصت ہے، جس کو سہولت ہو اس رخصت کا اختیار کر لے، جس کو طاقت ہو رخصت کو چھوڑ کر کے وہ عزیمت پہ عمل کرتے ہوئے روزہ رہ جائے۔ لیکن یہاں پر ایک چیز کا خیال ضرور رکھیں، جیسا میں نے ابھی آپ کے سامنے ابن حبان کی روایت پیش کی، ان اللہ یحب ان تؤتى رخصه كما يكره ان تؤتى معصيته، اللہ تعالی رخصتوں پر عمل کو ویسے ہی قبول کرتا ہے جیسے اللہ تعالی اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ بندہ اللہ کی نافرمانی کرے۔ ایک اور روایت میں ہے، اللہ تعالی رخصتوں پر عمل کرنے کو ویسے ہی پسند کرتا ہے جیسے اللہ تعالی عزیمتوں پر عمل کرنے کو پسند کرتا ہے۔ اسی لیے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں آتا ہے، ترمذی اور بغوی کی روایت ہے، کہتے ہیں کانوا یرون، صحابہ یہ سمجھا کرتے تھے، یہ کہا کرتے تھے کہ من وجد قوة فصام فحسن ومن وجد ضعفا فافطر فحسن، جس کو اپنے اندر طاقت محسوس ہو روزہ رہ جائے وہ اس کے لیے ٹھیک ہے، جو اپنے اندر کمزوری محسوس کرے حالت سفر میں وہ روزہ چھوڑ دے یہ اس کے لیے ٹھیک ہے، انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیں، اگر حالت روزے میں روزے دار کو بہت تکلیف ہوگی، خامخواہ اسے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالنا پڑے گا، اس سے کہیں زیادہ آگے بڑھ کر کے اس سے آس پاس والوں کو بھی تکلیف ہوگی، گھر والوں کو بھی تکلیف ہوگی، تو ایسے لوگوں کا روزہ چھوڑ کر کے، روزہ توڑ کر کے اگلے دنوں میں روزہ رہنا یہ ان کے حق میں زیادہ افضل و بہتر ہے۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام کی یہ حدیث ہے، لیس من البر الصوم فی السفر الصیام فی السفر، سفر میں روزہ رہ جانا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے۔ روایت میں آتا ہے جیسا کہ ترمذی وغیرہ کی روایت اور دوسروں کی روایت میں بھی ہے کہ اللہ کے نبی نے ایک مرتبہ سفر کے دوران دیکھا کہ کسی جگہ بھیڑ جمع ہے، پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، تو دیکھا کہنے لگے کہ ایک بندہ ہے جس کو لوگ ہوا کر رہے ہیں، جس کو لوگ سائے میں رکھے ہوئے ہیں، پتہ چلا کہ روزے کی حالت میں لوگوں نے اس کا خیال رکھا ہے۔ اللہ کے نبی نے تب کہا کہ ایسے روزے جس سے تکلیف حد سے زیادہ ہو جائے، طاقت سے زیادہ ہو جائے، تکلیف دوسروں تک پہنچنے لگے، اس سے بہتر ہے کہ بندہ روزہ چھوڑ دے، ایسے روزوں میں کوئی نیکی نہیں رہتی۔ لیس من البر الصیام فی السفر۔ اور اسی طریقے سے آج کل کے ہمارے اپنے دور میں سفر کی سہولتوں کو دیکھیں اور پچھلے دور میں سفر کی حالتوں کو دیکھیں تو بڑا فرق ہمیں نظر آتا ہے۔ دھوپ میں جانوروں پر بیٹھ کر کے ان دنوں سفر کیا جاتا تھا، اور آج اے سی کی کارز میں یا پھر اے سی بسوں میں یا پھر فلائٹس میں سفر کیا جاتا ہے۔ اس وقت لمبی لمبی مسافتیں تھیں، اب مختصر سی مسافتیں ہیں، تو کیا اس کے باوجود بھی سفر روزے سے چھوٹ کا ایک ذریعہ ہے؟ تو یقیناً علماء اکرام نے اس پر بڑی تفصیل سے بات کی ہے، انہوں نے یہی کہا کہ فی نفس ہی سفر، چاہے وہ کسی اے سی کار میں کیوں نہ ہو، فلائٹ میں کیوں نہ ہو، اور لمبی لمبی مدتوں کو مختصر وقت میں کیوں نہ طے کر لیا جاتا ہو، فی نفس ہی سفر ایک رخصت کا ذریعہ ہے۔ ہزار سہولتوں کے باوجود اگر کوئی بندہ حالت سفر میں روزہ چھوڑنا چاہتا ہے تو اس کو کسی قسم کی کوئی حرج کے بغیر روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے، کوئی اس پر اعتراض نہیں کر سکتا کہ اس وقت سفر ایسے تھے، اس وقت سفر بڑی مشقت والے تھے، آج بڑے سفر آسان ہیں، کیوں روزہ چھوڑے جاتے ہو، ایسا کسی کو اختیار نہیں ہے کہ کسی روزہ چھوڑنے والے پر اعتراض کرے، یہ اس کے اپنے من کی بات ہے، اس کے اپنے اختیار کی بات ہے، چاہے تو وہ روزہ رہے چاہے تو روزہ چھوڑ دے، اس میں کسی قسم کی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اسی طریقے سے کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو مسلسل سفر کرنا پڑتا ہے، جیسے بسوں کے ڈرائیورز ہوں، کنڈکٹرز ہوں، ٹرین کے ڈرائیورز ہوں، ٹی ٹیز ہوں، یا پھر فلائٹس کے چلانے والے ہوں، یا پھر اس کے ایئر ہوسٹسز ہوں، یا اس کے خادم ہوں، عام طور پر سفر ہی میں ان کا وقت گزرتا ہے، تو کیا ان کے لیے بھی چھوٹ ہے؟ تو شریعت کی جو رخصت ہے وہ تمام کے لیے ہے، جب جب وہ حالت سفر میں ہوں، چاہے روزانہ کیوں نہ ہوں،
وہ اس رخصت کے استعمال کا حق رکھتے ہیں، انہیں اختیار ہے، وہ روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ جیسے کوئی ڈرائیور ہے، رمضان کے مہینے میں وہ ڈرائیونگ پہ لے کر کے نکلتا ہے، یا کوئی پائلٹ ہے وہ فلائٹ لے کر کے نکلتا ہے، تو اسے یہ رخصت اختیار کرنے کا حق حاصل ہے، وہ رخصت اختیار کر کے روزوں کو چھوڑ سکتا ہے۔ اور یہی بات ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے، ابن عثیمین رحمہ اللہ نے راجح قول کے طور پر پیش کی ہے کہ اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ وہ اس حالت میں روزہ چھوڑ دے۔ ایک اور مسئلہ کہ کوئی بندہ سفر پہ تھا، رات نکلا تھا یا صبح نکلا تھا، 11-12 بجے اپنے گھر پہنچ گیا، دوپہر اپنے گھر پہنچ گیا، یا جہاں پہنچنا ہے پہنچ گیا، اب اس کے سامنے مزید کچھ اور گھنٹے باقی ہیں، تو کیا وہ روزہ جو توڑا ہوا ہے، جو چھوڑا ہوا ہے، کھانے پینے کی اجازت اسے حاصل ہے شام تک، یا رمضان کے روزوں کے احترام میں وہ شام تک بھوکا پیاسا رہے؟ تو اس میں علماء نے یہی کہا ہے، ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اسی کو اختیار کیا ہے کہ اگر وہ دوپہر میں 11-12 بجے بھی اپنے گھر پہنچ جائے تو شام تک اسے بھوکا پیاسا رہنے کی ضرورت نہیں ہے، جو چھوٹ اللہ نے اسے دی ہے وہ چھوٹ کو اختیار کر کے روزہ اس نے چھوڑا ہے، تو کھائے پیئے وہ رہ سکتا ہے، انشاءاللہ کوئی حرج کی بات اس میں نہیں ہے۔ اگر کوئی چھوڑنا چاہتا ہے تو اس کے اپنے اختیار کی بات ہے، ورنہ اس پر یہ کہیں کہ واجب ہے کہ وہ شام تک نہ کھائے پیئے، رمضان کی حالت ہے، روزے کی حالت ہے، دن میں کھانا پینا منع ہوتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ وہ اس کے بدلے قضا رکھ لے گا، اس کے بدلے ایک اور روزہ وہ رکھنے والا ہے، اسے کسی قسم کی کوئی حرج کی بات نہیں، وہ روزہ چھوڑ دے، اور روزہ چھوڑ کر دوپہر میں پہنچ جائے تو اس کے بعد کھانے پینے کو اختیار کر لے۔ اور اسی طریقے سے جن لوگوں کو روزہ نہیں رہنا چاہیے یا روزوں سے چھوٹ ہے، حیض عورتیں اور حالت نفاس والی عورتیں ہیں، جو حالت حیض میں مبتلا ہوں، انہیں روزہ نہیں رہنا چاہیے۔ ہاں، روزے گن لیں، گن کر کے جتنے روزے ان کے چھوٹے ہوں وہ بعد میں قضا کر لیں، بعد میں وہ قضا کر لیں۔ اسی طریقے سے حالت نفاس میں جو عورت ہو وہ روزہ نہیں رہے گی، روزہ نہیں رہنا ہے اس کو، روزہ وہ بعد میں قضا کر لے۔ اور حائضہ اور نفاسہ کے تعلق سے آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ حائضہ اور نفاسہ عورتیں یہ صرف روزے قضا کریں گی، نماز قضا نہیں کریں گی، ان دنوں میں چھوٹی ہوئی نمازیں ان پر معاف ہوتی ہیں، ان کو نمازیں ادا کرنے کی، قضا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے جن لوگوں کو روزے سے چھوٹ ہے، ان میں سے ایک وہ بھی ہیں جو حالت حمل میں ہوں، حالت رضاعت میں ہوں، پریگننٹ ویمن ہوں، یا پھر فیڈنگ ویمن ہوں، اپنے بچوں کو دودھ پلانے والی عورتیں ہوں، عمومی اعتبار سے ان پر بھی روزے فرض ہیں، ان کو بھی روزے رہنے چاہیے۔ لیکن اگر کسی حاملہ عورت کو، اس کے اپنے صحت پر، یا اس کے اپنے بچے کی صحت پر جو اس کے اپنے پیٹ میں ہے، یا کسی دودھ پلانے والی عورت کو اس کی اپنی صحت پر، یا اس کو جسے وہ دودھ پلا رہی ہے اس کی صحت پر ڈر ہو کہ اسے نقصان پہنچے گا، اسے نقصان پہنچے گا، حالت حمل میں روزہ رہ کر کے، حالت رضاعت میں فیڈنگ کرتے ہوئے روزہ رہ کر کے، تو ایسی عورتوں کو چاہیے کہ وہ سب سے پہلے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، ان سے پوچھیں۔ اگر مسلمان ایماندار ڈاکٹرز اسے ایڈوائز کرتے ہیں کہ تمہیں روزہ نہیں رہنا چاہیے، تو علماء سے رجوع کریں، علماء سے رخصت دریافت کریں، اور اس کے بعد انہیں چھوٹ ہے کہ وہ اس حالت میں روزہ چھوڑ دیں، کوئی حرج کی بات نہیں، روزہ چھوڑ دیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، حالت حمل میں، حالت رضاعت میں، پریگنسی کی حالت میں، اور فیڈنگ کرتے ہوئے، ان دونوں کو چھوٹ ہے، وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اب ان کی قضا کے تعلق سے بات آگے آئے گی۔ اسی طریقے سے کچھ لوگ عمر میں کافی بڑے ہو جاتے ہیں، بزرگ ہو جاتے ہیں، کمزور ہو جاتے ہیں، کچھ عورتیں کمزور ہو جاتی ہیں، تو ایسے لوگوں کے حق میں کیا فیصلہ ہے؟ تو اس کے تعلق سے بھی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی یہ روایت ہے، وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین کی شرح میں وہ لکھتے ہیں، هو الشیخ الکبیر الذی لا یستطیع الصیام فیفطر ویطعم عن کل یوم مسکینا نصف صاع من حنطہ۔ کہتے ہیں کہ یہ ان بزرگوں کے تعلق سے آیت ہے
یعنی جن لوگوں کو روزہ رکھنے کی طاقت ہے وہ فدیہ دے کر کے اپنے کو چھوٹ دے دیں. یہ ابتدائی حکم تھا. جیسا ہم نے ابتدا میں جانا, ابتدائی اسلام میں اس بات کی چھوٹ تھی کہ آپ کو روزہ رکھنے کی طاقت ہے, آپ روزہ چھوڑ کر کے ایک مسکین کو کھانا کھلا کر کے روزے کو چھوڑ دیں, اس کی چھوٹ تھی. بعد میں اس کو منسوخ کر دیا گیا, لیکن بوڑھوں کے لیے, بوڑھی عورتوں کے لیے یہ حکم باقی ہے, منسوخ نہیں ہوا. جن بوڑھوں کو اگرچہ کہ روزہ رکھنے کی طاقت ہے لیکن وہ روزہ نہیں رہ پائیں گے, ان کا بڑھاپا ان کے لیے آڑ ہے, ان کی کمزوری ان کے لیے آڑ ہے, تو ایسی صورت میں ان کو اس بات کی چھوٹ ہے کہ وہ اپنی مشقت والے روزوں کو چھوڑ کر کے جو ان کی طاقت سے باہر ہیں ایک مسکین کو روزہ, ایک روزے کے بدلے کھانا کھلا کر کے روزہ چھوڑ دے, اور انہیں قضا کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ اس بڑھاپے کے بعد کسی صحت کی امید نہیں ہوتی, اس بڑھاپے کے بعد کسی تندرستی کی امید نہیں ہوتی ہے, تو ایسے لوگوں کو بھی چھوٹ ہے کہ وہ ایسی حالت میں روزہ چھوڑ سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے کچھ ایسے مزید اسباب ہیں جن اسباب کی بنیاد پر کچھ لوگوں کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہو سکتی ہے. جیسے اس کا ذکر پہلے مختصر گزر چکا ہے کہ اگر کسی آدمی کی جاب کی کیفیت ہی, نوعیت ہی کچھ ایسی ہے کہ وہ روزہ رہ نہیں سکتا, اس کا جو جاب ہے, اس کی جو مشغولیت و مصروفیت ہے, اس کی جو مزدوری ہے, کچھ ایسی ہے کہ وہ روزہ رہ نہیں سکتا اس حالت میں, تو ایسے لوگوں کو روزے سے چھوٹ مل سکتی ہے. لیکن ایسے لوگ علماء سے رجوع کر کے اپنے مسائل جب تک دریافت نہ کر لیں روزہ نہ چھوڑیں. ایسی منمانی نہیں ہے کہ بندہ اپنے جاب کو بہت زیادہ بڑا تصور کرتے ہوئے, تکلیف دہ تصور کرتے ہوئے منمانی کرنے لگے. علماء سے رجوع کریں, فتویٰ اپنے حق میں لیں, اس کے بعد روزہ چھوڑ دیں. ایسے لوگوں کو چھوٹ مل سکتی ہے. یا بعض اوقات بعض لوگوں کو ایسے ہو سکتا ہے کہ وہ روزہ تو ہیں لیکن دوپہر شام میں ان کی حالت اتنی بگڑ گئی, بھوک پیاس کی وجہ سے برداشت نہیں کر سکے, ہو سکتا ہے کہ بے ہوش ہو کے گر جائیں, ہو سکتا ہے ان کی صحت کا نقصان ہو جائے, یا پھر کچھ ایسے مریض ہیں جو اپنی بیماری کے باوجود روزہ ان لوگوں نے رکھ لیا لیکن بیماری اتنی بڑھ گئی کہ اب وہ روزہ آگے کنٹینیو نہیں کر سکتے, روزے کی حالت میں باقی نہیں رہ سکتے, تو ایسے لوگوں کو ایسے حالات میں روزہ چھوڑنے کی اجازت مل سکتی ہے. ایسے لوگوں کو ایسے حالات میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, وہ روزہ توڑ سکتے, کوئی حرج کی بات نہیں, بعد میں وہ روزہ قضا کر لیں. اسی طریقے سے اگر کسی روزے دار کو, یہ بات بھی گزر چکی ہے پہلے, اگر کسی روزے دار کو مجبور کیا جائے کہ روزہ توڑے غیر مسلموں کی طرف سے, دشمنوں کی طرف سے, یا کچھ حالات ایسے آ جائیں کہ اس کو گن پوائنٹ پر مجبور کیا جائے کہ روزہ وہ چھوڑ دے, یا اس کے حلق میں پانی اڈیل دیا جائے, یا اس کو پانی پینے پر مجبور کیا جائے, کھانے پینے پر مجبور کیا جائے, تو جو نہ چاہتے ہوئے بصد اکراہ بمجبوری اگر وہ روزہ توڑ لے تو انشاءاللہ اس کا روزہ باقی رہے گا, اس کے روزے پہ فرق نہیں پڑے گا. کیونکہ وہ مجبور ہے, اس سے زبردستی روزہ توڑوایا گیا ہے, وہ نہیں چاہتا تھا کہ روزہ توڑے, تو ایسے حالات میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے روزے پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ اس کے اور اللہ کے درمیان کا مسئلہ, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے حالات کو بہتر جانتا ہے. اور اسی طریقے سے ایک اور آدمی ہے جس کو روزہ میں, روزے کی حالت میں روزہ توڑنے کی اجازت مل سکتی ہے یا روزہ چھوڑنے کی اجازت مل سکتی ہے, مجاہد, اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا. مذاہب اربعہ کے تمام علماء نے, جمہور علماء نے متفق طور پر یہ بات نقل کی ہے کہ اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے اگر اس بات کی ضرورت پڑے کہ روزہ توڑا جائے تو روزہ توڑ دیں, روزہ چھوڑ دیں, جہاد کی خاطر, اللہ کے دین کے بلندی کی خاطر, اللہ کے کلمے کی بلندی کی خاطر, انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. مجاہدوں کو اس بات کی چھوٹ ہے کہ وہ حالت جہاد میں بوقت ضرورت, حالت جہاد میں بوقت ضرورت روزہ چھوڑ کر کے باقی دنوں میں قضا کر سکتے ہیں. ورنہ وہاں پر یہ بات بھی ضرور ہے کہ جو آدمی اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے روزہ رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے اتنی دور کر دیتا ہے کہ جتنی مسافت کو گزارنے کے لیے 70 سال کی ضرورت پڑے. یہ ایک عظیمت ہے. لیکن وہی اگر روزہ رہ کر کے جہاد کرے گا تو کمزور پڑے گا,
اس کی جان کو خطرہ ہے، یا اللہ نہ کرے پیٹ پھیر کر بھاگنے کی نوبت آئے گی جو کہ بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ گناہوں میں سے گناہ ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ روزہ چھوڑ کر کے کھا پی کر کے طاقت کی حالت میں اللہ کے راستے میں جہاد کرے، یہ اس کے لیے افضل و بہتر ہے۔ اب اس کے بعد قضا سے متعلق مختصر ہم بات کر لیں کہ جن لوگوں نے روزے چھوڑے ہیں، جن لوگوں کو روزوں کی چھوٹ دی گئی ہے، ان لوگوں پر روزے کی قضا فرض ہے، ان لوگوں پر روزوں کی قضا فرض ہے، ان لوگوں کو روزے قضا کرنے چاہیے۔ قضا کے تعلق سے یقیناً یہ بات اچھی ہے کہ آپ پر جو چیزیں فرض ہوتی ہیں اس کو جتنا جلدی ادا کر لیں زیادہ افضل، زیادہ بہتر ہے، تاکہ آپ کا ذمہ بری ہو جائے، آپ اللہ کے پاس بری ہو جائیں اور موت کا نہیں بھروسہ کہ کب اچانک آ جائے۔ تو قضا میں جتنی جلدی کی جائے اتنا ہی زیادہ بہتر ہے، لیکن فوری قضا کرنا یہ واجب نہیں ہے۔ فوری قضا کرنا، رمضان کے دو تین روزے کسی کے چھوٹ گئے، یا عورتوں کے رمضان کے سات آٹھ روزے ان کی ماہواری کی وجہ سے چھوٹ گئے، تو فوری قضا ان پہ واجب نہیں ہے، بلکہ انہیں چھوٹ ہے اگلے رمضان سے پہلے تک جب انہیں میسر ہو قضا کر لیں۔ لیکن یہاں پر ایک بات یاد رکھیں، تصویف کا شکار نہ ہو، کل رکھ لیں گے، آگے رکھ لیں گے، آگے رکھ لیں گے۔ اکثر عورتوں کے ساتھ، بعض مردوں کے ساتھ ایسے ہوتا ہے کہ رکھنا چاہتے ہیں، وقت نکل جاتا ہے، رکھنے کی باتیں اگلا رمضان آ جاتا ہے۔ گناہ کی بات ہے کہ آج کے اس رمضان کے روزوں کو آئندہ رمضان سے پہلے قضا نہ کر لیا جائے، یہ گناہ کی بات ہے۔ توبہ استغفار کرنا پڑے گا، اللہ کی طرف سے پکڑ ہوگی ان لوگوں کی، لیکن سال بھر میں اسے چھوٹ ہے۔ جیسا کہ بخاری کی روایت ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کہ کان یکون علی صوم من رمضان، کہ مجھ پر رمضان کے روزے کچھ باقی ہوا کرتے تھے، فما استطیع ان اقضیہ الا فی شعبان، میں شعبان ہی میں جا کر کے اسے قضا کر پاتی تھی، اس سے پہلے قضا کرنے کا مجھے موقع نہیں ملتا تھا۔ تو اس میں اس بات کی چھوٹ ہے، اور حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کہتے ہیں اس میں اس بات کی مکمل دلیل موجود ہے کہ رمضان کی قضا کو مؤخر کیا جا سکتا ہے، ڈیلے کیا جا سکتا ہے بغیر کسی عذر کے۔ آپ کے پاس کوئی عذر نہیں، آپ آج بھی روزہ رہ سکتے ہیں، شوال میں، محرم میں، سفر میں رہ سکتے ہیں، لیکن آپ بغیر کسی عذر کے روزہ چھوڑ کر کے بعد میں رہنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اس حدیث میں اس کی کھلی دلیل موجود ہے۔ لیکن وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَفِي ذَلِكَ فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، اس قسم کی آیتیں ہمیں یہی بتاتی ہیں کہ نیکیوں میں جلدی کرنی چاہیے۔ قضا کے تعلق سے ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ جس کے دو تین روزے قضا ہوں، سات آٹھ روزے قضا ہوں، تو جیسے رمضان میں مسلسل روزے ہوتے ویسے ہی مسلسل قضا ہونی چاہیے، یہ بھی ضروری نہیں ہے۔ قضا میں تسلسل ضروری نہیں ہے، آج آپ نے روزہ رکھ لیا، آپ کو اللہ نے سہولت دی، چار دن چھوڑ کے آپ نے روزہ رکھ لیا، اگلے مہینے دو روزے آپ نے رکھ لیے، چار مہینے چھوڑ کے آپ نے ایک روزہ مکمل کر لیا، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، بخاری نے تعلیقاً اس کو بیان کیا ہے، لا بأس به ان يفرق او ان يفرق، کوئی حرج کی بات نہیں ہے کہ ان روزوں کو علیحدہ کر کے رکھ لے، یا ان روزوں کو علیحدہ کیا جائے، ایک روزہ پھر کچھ دن چھوڑ دے، پھر دوسرا روزہ پھر کچھ دن چھوڑ دے، پھر ایک اور روزہ، اس میں انشاءاللہ تعالی کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس میں ایک روایت بیان کی جاتی ہے، ابو ہریرہ کی مرفوعاً حدیث بیان کی جاتی ہے کہ جس کسی کے رمضان کے روزے قضا ہوں اسے چاہیے کہ وہ مسلسل روزے رہے، روزے نہ توڑے درمیان میں۔ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایسی کوئی حدیث ثابت نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے قضا کے مسائل میں ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی مر جائے، انتقال ہو جائے، اس پر روزے قضا ہوں، تو کیا کیا جائے اس کی طرف سے؟ اس کے تعلق سے مختلف روایتیں آتی ہیں، میں کچھ روایتیں بیان کر کے اپنی بات ختم کر لوں گا۔ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من مات وعلیہ صوم صام عنہ ولیہ، جو کوئی مر جائے اور اس پر روزے کچھ باقی ہوں تو اس کا ولی اس کی طرف سے روزہ رکھ لے گا، اس کا ولی اس کی طرف سے روزہ رکھ لے گا۔ تو اس کے تعلق سے کون سے روزے رکھے جائیں گے، تو علماء اکرام نے، صحابہ اکرام کے فتاوی نے اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ اگر کسی آدمی کے رمضان کے روزے قضا ہو گئے ہوں تو وہ روزے ولی نہیں رکھے گا، بلکہ رمضان کے روزوں کی
قضاء ایسے ہوگی کہ ایک روزے کے بدلے میت نے جتنے روزے چھوڑے ہوں ایک ایک مسکین کو ایک وقت کا پیٹ بھر کھانا دے دیا جائے گا، ولی اس کے روزے نہیں رکھے گا۔ اس کے مقابلے اگر کسی آدمی نے نظر کے روزے مانے تھے، منت کے روزے مانے تھے، وہ اس کے روزے چھوٹ گئے تھے، تو وہ آدمی اگر مر جائے اس پر نظر کے روزے باقی ہوں تو اس کے ولی اس کی طرف سے نظر کے روزوں کو قضا کریں گے، اس کے نظر کے روزوں کو قضا کریں گے۔ ایسی ہی کچھ تفصیلی روایت، تفصیل احادیث اور آثار میں آتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سے جو فتویٰ پوچھے گئے انہوں نے یہی کہا کہ اگر وہ نظر کے روزے ہوں تو میت کی طرف سے ولی روزے رکھے گا، بیٹا بیٹی بیوی جو اس کے وارثین ہیں وہ روزے رکھ لیں، اور اگر وہ رمضان کے روزے ہوں تو رمضان کے روزے قضا میں رکھے نہیں جاتے بلکہ ان کی طرف سے کھانا کھلا دیا جاتا ہے۔ ابوداؤد کی روایات میں آتا ہے کہ میں نے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے سنا، لا یصام عن المیت الا فی النظر، میت کی طرف سے روزے صرف نظر کے رکھے جائیں گے۔ ابو داؤد نے کہا کہ میں نے امام احمد سے پوچھا، فشہر رمضان، کوئی مر جائے رمضان کے روزے اس کے باقی ہوں، قال یطعم عنہ، اس کی طرف سے کھلا دیا جائے گا، اس کی طرف سے کھلا دیا جائے گا۔ تو اس سے پتہ چلا کہ رمضان کے روزے اگر کسی میں باقی ہو تو روزہ رکھنے کے بجائے قضا کر لے اور اس کا کھانا کھلا دیں۔ ایسی ایک روایت ہے جو کہ عمرہ نے بیان کیا ہے کہ ان کی ماں کا انتقال ہو گیا، اس پر رمضان کے کچھ روزے باقی تھے، عمرہ بنت عبد الرحمن الانصاریہ رضی اللہ رحمہ اللہ، انہوں نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ سے پوچھا، اخذیہ عنہا، کیا میں اس طرف سے قضا کر لوں؟ قالت لا، بل تصدقی عنہا مکان کل یوم نصف صاع علی کل مسکین، بلکہ عائشہ صدیقہ نے عمرہ سے کہا کہ نہیں، روزہ مت رکھو، ایک ایک روزے کے بدلے ایک ایک مسکین کو آدھا سا غذا دے دو، اناج دے دو، یہ اس کے لیے کافی ہے۔ اور اسی طریقے سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، اذا مرض الرجل فی رمضان، جب کوئی آدمی رمضان بیمار ہو جائے، ثم مات، پھر اسی بیماری میں مر جائے، ولم یصم، اور وہ روزہ نہ رکھ پائے، اطعم عنہ ولم یکن علیہ قضاء، اس کی طرف سے کھانا کھلا دیا جائے گا، اس پر کوئی قضا نہیں ہے۔ وَإِن كَانَ عَلَيْهِ نَذْرٌ، ابن عباس کہتے ہیں اگر اس پر کچھ نظر کے روزے اگر باقی ہوں، منت کے روزے باقی ہوں، قضا عنہ ولیہ، تو اس کا ولی اس کی طرف سے قضا کرے گا، اس کا ولی اس کی طرف سے قضا کرے گا۔ اور اسی طریقے سے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کو بھی کچھ ایسے ہی قول ہے۔ تو اسے یہی پتہ چلا کہ رمضان کے روزے اگر قضا ہوں، آدمی مر جائے، تو ایک ایک مسکین کے بدلے ایک ایک بندے کو کھانا، ایک ایک روزے کے بدلے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، اور اگر نظر کے روزے کسی پر باقی رہ گئے ہوں تو ایسی صورت میں اس کی طرف سے ولی اس کے روزے رہ سکتا ہے، انشاءاللہ یہی اس کے لیے بہتر اور راجح ہے۔ اب اس کے بعد انشاءاللہ تعالی کفارے سے متعلق بات ہوگی اور فدیے کے تعلق سے بات ہوگی، اس کے بعد تراویح سے متعلق بات ہوگی کل کے درس میں۔ اب جو کچھ مسائل ہیں اس کے تعلق سے کوئی سوال ہے تو اشکال ہو تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ اسی پر ہم بات ختم کرتے ہیں۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔